السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم عزیزان محترم اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دارالعلوم حیدرآباد کو ماسٹر پلان کے ذریعے اور روڈ مینڈنگ کے ذریعے ایک بڑی رقم سے نوازا ہماری خواہش ہے ارباب مجاز سے اور وہاں کے ذمہ دار عہدے داران سے کہ اس پیسے کو اچھے کام میں اچھے مقصد کے لیے استعمال کریں گے تاکہ وہ مدرسے کی وہاں کے تعلیم حاصل کرنے والے حفاظ کی طالب علموں کی کفالت کا بہترین سبب بنے اور نہ یہ پریشانی رہے کہ تنخواہیں دینا ہے قرضہ لینا ہے ہم مقروض ہیں بلکہ اس کثیر رقم کو جو تقریباً ساڑھے گیارہ کروڑ کے لگ بھگ معلوم ہوا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان سب کو یہ توفیق دے کہ اس کو بہترین کام میں اور بہترین مدرسے کی فلاح و بہبود کے لیے اور مولانا حمید الدین حسامی عاقل رحمۃ اللہ علیہ کے جو خواہش تھی ایک بہترین مدرسہ چلتا رہے اس کو جو ہے پورا کرنے میں یہ معاون ثابت ہو اللہ تعالیٰ سے بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو توفیق دے اور ہم سب کو توفیق دے کہ اس ادارے کی حفاظت کریں اور اس کو پروان چڑھائیں اور وہاں سے نکلنے والے طلباء کو مولانا حمید الدین حسامی عاقل رحمۃ اللہ کے لیے ثواب جاریہ بنائیں عزیزان محترم آپ سب سے بھی گزارش ہے کہ اس طرف توجہ دیجیے اور اپنے مفید مشوروں سے ان احباب کو نوازیے جزاک اللہ خیر فی الدارین خیرا السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی صاحب کون بات کر رہے ہیں آپ جی میرا نام مزمل ہے اچھا مزمل صاحب بات جعفر پاشا کی آفس سے بات کرنا تھا سر میرے کو جی میں جعفر پاشا صاحب کی آفس سے ہی بات کر رہا ہوں میں فرمائیے کیا ہے آپ کا نام میرا نام ساجد ہے صاحب میں زاہد میرے کو ایک اطلاع آپ سے پوچھنا یہ تھا مولانا جی جعفر پاشا صاحب کے جو دارالعلوم حیدرآباد مدرسہ ہے اس کو ماسٹر پلان کے پیمنٹ ملا کیا بول کے جی اور یہ جعفر پاشا صاحب کو بھی اس چیز کی اطلاع ہے کیا یہ پیمنٹ آیا سو مجھے تو نہیں معلوم ہے کہ وہ جو ماسٹر پلاننگ کے پیسے دارالعلوم حیدرآباد کے اکاؤنٹ میں آئے نہیں اس کا علم نہیں ہے لیکن ابھی میں ایک گروپ میں دیکھا ہوں کہ میں ایک گروپ میں سنا ہوں جو ایک دارالعلوم حیدرآباد کا گروپ ہے اس گروپ میں میں سنا ہوں کہ ڈاکٹر نعمت اللہ صاحب کے وائس آیا ہے اس میں سنا ہوں کہ دارالعلوم حیدرآباد کے ماسٹر پلاننگ کے پیسے اس کے اکاؤنٹ میں آئے ہیں جی نہیں میرے ذرائع سے اطلاع ملی ایک دوست سے کہ اسکول دارالعلوم اسکول کے جو مینجمنٹ کچھ 3 کروڑ روپے وڈرا کرے بینک سے بول کے یہ اطلاع جعفر صاحب قبلہ محترم کو ہے یا نہیں ہے وہ اطلاع میرے کو پوچھنا تھا اس کا علم تو مجھے بھی نہیں ہے لیکن مطلب ہے کہ مجھے بھی آپ جیسے لوگوں سے معلوم ہوا ہے کہ اس کے اکاؤنٹ میں پیسے آئے ہیں اور اس سے جو ہے نا تقریباً یا غالباً سمجھیے کہ 3 کروڑ روپیے اس اکاؤنٹ سے نکال لیے گئے نہیں غالباً 100% نکالے گئے کیونکہ بالکل جو اطلاع ہے وہ بالکل مسردہ اطلاع ہے اچھا آپ کو جو اطلاع دیے ہیں وہ صاحب مطلب کیا ہے دارالعلوم حیدرآباد کے قربت رکھتے ہیں یا پھر ویسے خبر ہے مولانا حمید الدین عاقل رحمۃ اللہ علیہ کے جو ہے متقیوں میں سے ہے ہمارے پیر و مرشد کی طرح مانتے تھے مدرسے کو بھی ہمیشہ تعاون وغیرہ سے ہم سرفراز کرتے ہیں لیکن ہمارا کوئی مدرسے سے تعلق نہیں ہے لیکن ہم اس کے ویل ویشرز میں سے سمجھے آپ ہمیشہ سے جی جی اور انشاءاللہ جب تک اللہ حیات دیا جب تک رہیں گے اس کے ویل ویشر جی کیونکہ ہمارا قبلہ محترم سے بہت زیادہ لگاؤ تھا جی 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 تو اسی لیے یہی تشویش تھوڑی سی اطلاع ملی تھی تو میں آپ سے شیئر کرا آپ سے معلومات کرنے کے لیے کیا تھا جی جی مجھے بھی ایسا ہی معلوم ہوا صاحب کہ اس اکاؤنٹ سے جو ہے نا تقریباً 3 کروڑ روپے نکال لیے گئے ہیں اور وہ کس مد سے نکالے ہیں وہ اس کا علم نہیں ہے میں نے اس تعلق سے جعفر صاحب سے پوچھا تو وہ بھی حیران ہو کر کے بتایا کہ بھائی مجھے بھی اس کا علم نہیں ہے پیسے کب آئے اور کتنا ہے وہ بھی اس کا علم نہیں ہے لیکن مجھے معلوم ہوا کہ اس سے 3 کروڑ روپے نکال لے گئے یعنی جعفر صاحب سے میں براہ راست پوچھا تو انہوں نے حیرانیت سے مجھے بتایا کہ ہاں ماں یہ میاں یہ حالات ہوئے
ठीक है मोह साहब, वही थोड़ा हम आपको तशवीश थी इसलिए मैं आपको मालूमात करने के लिए किया था। जजाकल्लाह खैर, आप लोग को उनका जाफर साहब को भी इत्तला मिल चुकी है जी। इंशाल्लाह मैं जाफर साहब को आपकी बात की इत्तला दूंगा। ठीक है, अल्लाह हाफिज़ जी, अस्सलाम वालेकुम।